अस्सलाम वालेकुम। तमाम ख़वातीन और हज़रात जो इन्फो पैनल यूट्यूब चैनल को देख रहे हैं उनको अस्सलाम वालेकुम और वेलकम। इन्फो पैनल आपके लिए इस्लामी वीडियोस, व्लॉग्स, लर्निंग वीडियोस और मालूमाती वीडियोस आप लोगों के लिए लेकर आता है। आज भी एक बहुत ही मालूमाती वीडियो आपके साथ शेयर कर रहे हैं और आज की वीडियो का उन्वान है तकदीर क्या है। ये एक ऐसा टॉपिक है जो बहुत सारे लोगों के जहनों में क्लियर नहीं है, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्राय मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तकदीर क्या है? दुनिया को पैदा करने से, इंसान को पैदा करने से बहुत अरसा पहले अल्लाह ताला ने कलम को हुक्म दिया कि आप लोगों की तकदीर लिख दो। जितने लोग क़यामत तक पैदा होंगे सबकी तकदीर कलम ने लिखकर लोहे महफूज में रख दी। अब लोहे महफूज में हर बंदे की तकदीर महफूज है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब अल्लाह ताला ने सब कुछ लिखा हुआ है पहले से ही, ये इंसान ये करेगा, तो फिर तो इंसान करेगा। तो फिर इंसान की पकड़ कैसी, फिर जन्नत और दोज़ख कैसी, फिर इंसान जज़ा और सजा कैसी। तो ये हर इंसान के जहन में ये सवाल जरूर पैदा होते हैं, लेकिन इसका बहुत आसान जवाब ये है कि तकदीर, अल्लाह ताला ने कलम को इतना इल्म दिया था कि वो तकदीर लिखे हर इंसान की, क्योंकि अल्लाह ताला जानते थे कि ये इंसान पैदा होगा तो दुनिया में जाकर क्या कुछ करेगा। ये इंसान की जो कहाँ जाएगा, क्या खाएगा, क्या पिएगा, कितनी उम्र होगी, कहाँ पैदा होगा, कहाँ मरेगा, ये सारी चीजें जो है ना उसकी तकदीर से तल्लक है। और ये सारी चीजें कलम ने, क्योंकि कलम को अल्लाह ताला ने इल्म दिया था, तो कलम ने ये सारी चीजें लिखकर रख दी। अब इंसान वही करता है जो अल्लाह ताला का इल्म है। अल्लाह ताला के इल्म के मुताबिक, क्योंकि अल्लाह ताला का इल्म तो लामहदूद है, वो जिसने इंसान को पैदा किया है वो ये भी जानता है कि ये इंसान दुनिया में जाकर क्या करेगा। इसलिए अल्लाह ताला ने वो तकदीर लिख कर रख दी। तो इसकी एक मिसाल ये है कि हजरत अली करमल्लाह वजह से किसी ने पूछा कि हुजूर ये बताइए तकदीर क्या है। तो हजरत अली करमल्लाह वजह ने कहा कि उठ के खड़े हो जाए। वो शख्स उठ के खड़ा हो गया। तो आपने कहा आप अपना दाना पांव जमीन से ऊपर उठा लें। तो उस शख्स ने दाना पांव जमीन से ऊपर उठा लिया। आपने कहा अब आप अपना बायां पांव भी जमीन से ऊपर उठा लें। तो वो शख्स कहने लगा हुजूर मैं गिर जाऊंगा, मैं इस पर जो है अगर मैं दूसरा पांव भी ऊपर उठाऊंगा तो मैं खड़ा कैसे रहूंगा, मैं तो गिर जाऊंगा। तो हजरत अली करमल्लाह वजह ने कहा कि बिल्कुल यही हाल तकदीर का है। अल्लाह ताला ने बहुत सारे जो है ना इख्तियारात इंसान को दिए हैं। मसलन आप एक टांग ऊपर उठा सकते थे, आप बैठे उठ के खड़े हो सकते थे, लेकिन कुछ चीजें ऐसी हैं जिनका इख्तियार इंसान को अल्लाह ताला ने नहीं दिया है और वही तकदीर है। लेकिन यहाँ पर एक चीज जो है वो बहुत मैं वाजे करना चाहता हूँ उसको, कि तकदीर भी बाज़ औक़ात अल्लाह ताला तब्दील फरमा देते हैं। मसलन अल्लाह के जो नेक बंदे हैं वो जब अल्लाह ताला को राजी कर लेते हैं, अल्लाह ताला के यहाँ गिड़गिड़ाते हैं, अल्लाह ताला के आगे सजदा रेज हो जाते हैं और अल्लाह ताला को मना लेते हैं, तो अल्लाह ताला उनको वो अता कर देता है जो वो चाहते हैं। अब वो तकदीर में है या नहीं है, इस पर मैं आपको एक किस्सा सुनाता हूं। वो किस्सा मैंने पहले भी एक वीडियो में बयान किया था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर जाते थे और अल्लाह ताला से हम कलाम होते थे। रास्ते में एक बुढ़िया उनको मिली जो बहुत ही ज़ारो कतार रो रही थी और बहुत ही अल्लाह ताला से फरियाद कर रही थी। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप माँ क्यों रो रही हैं? तो उस औरत ने कहा कि मैं बुढ़ापे को पहुंचने वाली हूँ, मेरा इस दुनिया में कोई भी नहीं है, शौहर है और मेरी कोई मतलब जो है ना औलाद भी नहीं है, तो मैं बुढ़ापे से परेशान हूँ, बुढ़ापे से मुझे डर लगता है कि बुढ़ापे में मेरा क्या बनेगा। तो आप
کلیم اللہ ہیں، اللہ تعالیٰ کے پاس جاتے ہیں، جا کے کوہ طور پر اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ سے ذرا پوچھئے گا کہ اللہ تعالیٰ نے میری قسمت میں اولاد لکھی ہے یا نہیں لکھی ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام گئے کوہ طور پہ، اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے، اللہ تعالیٰ سے پوچھا کہ یہ عورت جو ہے جو راستے میں مجھے ملی ہے، اس کی قسمت میں اولاد ہے یا نہیں ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ اس کی قسمت میں اولاد نہیں ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام جب واپس آئے تو اس عورت کو راستے میں منتظر پایا، اس کو بتا دیا موسیٰ علیہ السلام نے کہ آپ کی قسمت میں، آپ کی تقدیر میں اولاد نہیں ہے۔ وہ عورت روتی پیٹتی گھر چلی گئی۔ کچھ عرصہ گزرا تو موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ اس عورت کی گود میں ایک بچہ اٹھایا ہوا ہے اور وہ اس کو پیار کر رہی ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے اس سے پوچھا کہ ماں یہ بچہ آپ کا ہے؟ تو اس نے کہا ہاں میرا ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام بہت پریشان ہوئے، بہت ہی پریشان ہوئے، کوہ طور پر گئے، اللہ تعالیٰ سے سوال کر لیا کہ یا باری تعالیٰ، آپ تو کہہ رہے تھے کہ اس عورت کی قسمت میں کوئی اولاد نہیں ہے، تو میں دیکھ رہا ہوں کہ اس کے ہاں اولاد ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے آپ نے بیٹا دیا ہے اور وہ اس سے کھیل رہی ہے، اس کو پیار کر رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ میں اس کا جواب آپ کو بعد میں دیتا ہوں، پہلے ایسا کریں مجھے انسانی گوشت چاہیے، انسانی گوشت کی ضرورت ہے، ذرا وہ تو لے کے آؤ۔ موسیٰ علیہ السلام کوہ طور سے نیچے اترے، گھر سے چھری اٹھائی اور پوری بستی میں لوگوں کو کہا کہ اللہ تعالیٰ کو انسانی گوشت کی ضرورت ہے تو کوئی اپنا گوشت دے دے۔ پوری بستی میں سے کسی نے بھی گوشت نہ دیا اس کو۔ تو موسیٰ علیہ السلام بہت پریشان ہوئے کہ اللہ تعالیٰ کو جا کے کیا جواب دوں گا۔ تو وہ اسی جو ہے پریشانی میں جا رہے تھے کہ راستے میں ایک کٹیا تھی، ایک چھوٹی سی کٹیا، اس کے اندر ایک صاحب بیٹھے ہوئے تھے، بزرگ تھے کوئی۔ تو اس نے کہا موسیٰ آپ اتنے پریشان کیوں ہیں، کہاں جا رہے ہیں؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا، بتایا کہ اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے انسانی گوشت مانگا تھا، لیکن میں نے سب لوگوں سے التجا کر لی، جستجو کر لی، لیکن انسانی گوشت نہیں ملا۔ اب میں اللہ تعالیٰ کو جا کے بتاؤں گا کہ مطلب کوئی بھی دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو اس شخص نے کہا کہ موسیٰ لاؤ چھری دو ادھر مجھے۔ اس نے چھری پکڑی اور اپنے بازو سے گوشت اتار کے موسیٰ علیہ السلام کے حوالے کر دیا، کہا کہ یہ جا کے میری طرف سے اللہ تعالیٰ کو پیش کر دیجئے۔ موسیٰ علیہ السلام جانے لگے تو اس نے پھر پیچھے سے آواز دی، موسیٰ 1 منٹ یہ چھری دیجئے گا، پتہ نہیں اللہ تعالیٰ نے کس حصے کا گوشت مانگا ہے، تو لہذا یہ ٹانگ کا گوشت بھی لیتے جائیے۔ اس نے ٹانگ سے بھی گوشت اتارا اور موسیٰ علیہ السلام کے حوالے کر دیا۔ تو موسیٰ علیہ السلام جانے لگے تو اس نے پھر موسیٰ علیہ السلام کو بلایا کہ موسیٰ ذرا چھری دیجئے گا، پتہ نہیں اللہ تعالیٰ نے ہو سکتا ہے ران کا گوشت مانگا ہو۔ تو اس نے ران سے بھی گوشت اتارا اور موسیٰ علیہ السلام کے حوالے کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام بہت خوش ہوئے کہ چلو مطلب جو ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں جو ہے میں سرخرو ہو جاؤں گا کہ میں انسانی گوشت لے آیا ہوں۔ وہ یہ گوشت لے کر جیسے کوہ طور پر چڑھے اور اوپر جا کے اللہ سے ہم کلام ہوئے تو اللہ تعالیٰ کو بتایا کہ دیکھیے میں گوشت لے آیا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ تم نے پوری کوشش کر لی تھی، تمہیں کسی نے گوشت نہیں دیا، اور ہر لحاظ سے تم نے مطلب جو ہے کوشش کر لی، سمجھایا لوگوں کی منت تک کی، لیکن کسی نے اپنا گوشت نہیں دیا۔ یہ شخص جس نے آپ کو گوشت دیا ہے وہ بڑھیا ایک دن ان کے پاس چلی گئی اور ان سے جا کے کہا کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اولاد دے دے۔ تو اس شخص نے دعا کی تھی جس کی وجہ سے مجھے اس بڑھیا کو اولاد دینی پڑی۔ تو ایسا شخص جس نے آپ کو 3 جگہوں سے گوشت اتار کے آپ کے حوالے کر دیا، تو میں اس کی بات کیسے نہ مانوں؟ تو اللہ تعالیٰ کو کیونکہ اس شخص نے راضی کیا ہوا تھا، لہذا اللہ تعالیٰ نے بھی اس کی بات مان لی۔ تو اس لیے دعا جو ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا جو ہے، اس کو اگر ہم اللہ تعالیٰ کو راضی کر لیں اور دعا سے ہم اپنی تقدیر کو بھی بدل سکتے ہیں۔ یہ اور بھی بہت سارے واقعات ایسے ہیں جہاں اللہ تعالیٰ نے تقدیر کے برخلاف کام کر دیا اور تقدیر کو سے پشت رکھ کر اس شخص کی بات مان لی۔
مجھے امید ہے آپ کو تقدیر تو سمجھ آ ہی گئی ہوگی۔ اگر آپ نے اس ویڈیو کو پورا دیکھا ہے تو اور آپ پسند کیا ہے تو اس کو لائک کر دیجئے، شیئر کیجئے دوستوں کے ساتھ، اور اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔